أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہم آپ کو آپ کے اپنے چینل حکیم حاذق پہ تہ دل سے خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کی تمام تر نیک حاجات کو پورا فرمائے. آمین ثم آمین. اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں. اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچے. دوستو, آج کا ہمارا موضوع پریشانی بے چینی کو ختم کرنے کے لیے ہے. بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کو پریشانی رہتی ہے, کہیں دل نہیں لگتا, کسی نہ کسی بات کو لے کے دل گھبراتا ہے, ہر وقت بے چینی رہتی ہے, کوئی کام کرنے کو دل نہیں کرتا, حتیٰ کہ ان کی زندگی عذاب بن گئی ہے. پریشانی کی ان کو سمجھ نہیں آتی, یا سمجھ آتی ہے تو وہ سمجھنا نہیں چاہتے کہ آخر میں مسئلہ کیا ہے. تو ہمارا آج کا عمل ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو پریشان رہتے ہیں, ان کا دل پریشان رہتا ہے, کہیں دل نہیں لگتا, برے برے خیالات آتے ہیں, برے برے خواب آتے ہیں. تو دوستو, ہم اپنے عمل کی طرف چلتے ہیں. اس عمل کو کسی بھی دن کیا جا سکتا ہے, کوئی خاص عمل خاص ٹائم مقرر نہیں ہے. تو دوستو, کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے رات سونے سے پہلے وضو کر لینا ہے. وضو کر لینے کے بعد یہ عمل کرنا اس وقت ہے جب آپ سونے جا رہے ہوں. وضو کر لینے کے بعد بستر پر لیٹ جانے کے بعد, بیٹھ کر نہیں پڑھنا, لیٹ کے پڑھنا ہے. لیٹ جانے کے بعد آپ نے صرف 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے. بسم اللہ پڑھیں تو بھی چلے گا, اگر آپ پوری بسم اللہ پڑھیں گے تو یہ بہت زیادہ بہتر ہے. 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد اپنے دل پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لکھنا ہے, انگلی سے اشارے سے لکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے سو جانا ہے. تو اس عمل کو آپ نے صرف 3 دن کرنا ہے, آپ کی تمام پریشانی ختم ہو جائے گی, دل کی بے چینی ختم ہو جائے گی, کوئی بھی مسئلہ آپ کو پیش نہیں آئے گا. اس عمل کو 7 دن کرنا ہے. اگر آپ اس عمل کا معمول بنا لیں, عادت بنا لیں کہ جب بھی رات کو سوئیں تو آپ یہ بسم اللہ پڑھ کے سویا کریں 21 مرتبہ, اس سے آپ کو کبھی بھی کوئی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. کوئی بھی پریشانی آپ کی زندگی میں نہیں آئے گی انشاءاللہ تعالی. تو دوستو, عمل ہمارا مکمل ہوا. پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.